پیارا ہے، یہ ہندوستان، یہ ہندوستان، یہ ہندوستان ہمارا ہے، یہ ہندوستان، یہ ہندوستان، یہ ہندوستان ہمارا ہے۔ میرا وعدہ ہے کہ اس ملک سے الفت رکھوں گا میں، خود ہی میں زندہ اپنے ویر کی عزت رکھوں گا میں، مٹا دوں ٹولیاں دشمن کی وہ طاقت رکھوں گا میں، میں چھوٹا ہوں جوانوں سے بڑی ہمت رکھوں گا میں، لہو کا آخری قطرہ وطن کا ہو گوارا ہے، یہ ہندوستان، یہ ہندوستان، یہ ہندوستان ہمارا ہے، یہ ہندوستان، یہ ہندوستان، یہ ہندوستان ہمارا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ واصحابہ اجمعین ومن تبعہم بإحسان الى یوم الدین۔ یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون۔ يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا۔ يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما۔ أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون۔ محترم اور ذی وقار صدر مجلس، معزز علماء کرام، ذمہ داران جماعت و جمعیت، میرے اپنے بزرگوں، نوجوان بھائیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج کی اس مجلس میں مجھے جس عنوان پر گفتگو کرنے کے لیے کہا گیا ہے وہ عنوان ہے ہندوستان آزادی سے پہلے اور آزادی کے بعد۔ عنوان بہت عام ہے، بہت سے پہلو ہیں جن کو اس کے تحت گھیرا جا سکتا ہے، گفتگو کی جا سکتی ہے، اس لحاظ سے میرے لیے آسانی بھی تھی اور ایک طرح سے مشکل بھی تھی کہ آخر کس کس پہلو پہ گفتگو کی جائے، لیکن حالات اور مناسبت کا لحاظ کرتے ہوئے میں نے صرف چند منتخب پہلوؤں کا تذکرہ آپ کے سامنے کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور آج میں کوشش کروں گا کہ اپنی گفتگو کو اسی محدود دائرے کے اندر رکھوں اور آپ کے سامنے کچھ باتیں پیش کرنے میں کامیابی حاصل کروں۔ حاضرین گرامی، آج 15 اگست کی تاریخ ہے، 73 سال پہلے لگ بھگ یہ ملک آزاد ہوا۔ اس ملک کے آزاد ہونے میں کس نے کیا قربانی دی اور کس کس نے کیا کیا محنتیں کی، یہ نہ صرف یہ کہ تاریخ کا حصہ ہے بلکہ ہر اسکول میں بچوں کو پڑھائے جانے والی تعلیم کا حصہ ہے۔ سال میں ایک مرتبہ اسٹیجوں سے، ممبروں محراب سے ان قصوں کو
ان قربانیوں کو لوگوں کے سامنے دہرایا جاتا ہے، بیان کیا جاتا ہے، اس کا مقصد یہ ہے کہ لوگوں کو اس بات کا پتہ چلے کہ آج ملک میں جو امن و امان ہے، ملک میں جو اطمینان ہے، ملک کے باشندوں میں باہم ایک دوسرے پر جو اعتماد ہے، ملک کے اندر قانون کی بالا دستی کا ایک جو احساس ہے، اور ملک کے اندر حق سے جینے کا جو ایک جذبہ ہے، اس کے پیچھے کیا قربانیاں دی گئی تھیں، آج ہم جس کمال پر ہیں اس کمال تک پہنچنے کے لیے ہم نے کیا کچھ لٹایا ہے، ان یادوں کو یا ان تازہ کر کے لوگوں کے سامنے دہرا کر لوگوں کو یہ پیغام دیا جاتا ہے کہ لوگوں سنو، آج جو تم یہاں سکون کی سانس لے رہے ہو، ایک مسلمان کی حیثیت سے اپنے رب کی بندگی کر رہے ہو یا پھر اپنے اپنے مذہب کے مطابق زندگی گزار رہے ہو، تو تمہارے اس سکون اور اطمینان کے پیچھے اس ملک کی خاطر قربانی دینے والے ہزاروں نہیں لاکھوں انسانوں کی وہ قربانیاں تمہیں ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے تاکہ تم دوبارہ ایسی کوئی غلطی نہ کرو، پھر ایسی کوئی غلطی نہ کرو کہ ملک پھر اسی اطمینان کے ماحول سے نکل کر بے اطمینانی کی طرف چلا جائے، ملک کے اندر جو اعتماد کی فضا ہے وہ ختم ہو کر لوگ ایک دوسرے سے ڈر کر جینے لگیں، ملک کے اندر جو سکون ہے یہ سکون لوگوں کی زندگی سے رخصت ہو جائے، ملک کی طرف اپنے آپ کو منسوب کر کے فخر محسوس کرنے والے لوگ کہیں ملک سے شکایت کرنے والے نہ بن جائیں۔ یہ جو ہمارے اور آپ کو نعمتیں حاصل ہیں، یہ نعمتیں ہمارے پاس باقی رہیں کہ نعمتوں کی حفاظت نعمتوں کو صحیح استعمال کر کے کی جاتی ہے، اور نعمتوں کی جب ناقدری کی جاتی ہے تو نعمتیں چھین لی جاتی ہیں۔ یہی پیغام اس ملک کے ہر باشندے کو بلا تفریق مذہب بلا تفریق ملت دینا مقصود ہوتا ہے، اسی لیے یہ ساری مناسبتیں آتی ہیں تو لوگوں کو یاد دلایا جاتا ہے کہ بڑی قربانیوں کے بعد یہ سکون بھرا ملک، یہ اطمینان سے جینے کا ماحول ہم اور آپ کو ملا، اور یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ ہاں یہاں کچھ شر پسند عناصر تھے، ہر دور میں تھے اور ہر دور میں رہیں گے۔ وہ لوگ جب کبھی اس ملک کے امن و امان کے ساتھ کھلواڑ کریں، جب کبھی وہ تمہارے اپنے حقوق کے ساتھ کھلواڑ کرنے کی کوشش کریں، سماج کے کسی ایک طبقے کو نشانہ بنانے کی کوشش کریں، تو یہ سمجھ لینا کہ ان کی یہ کاروائی صرف ایک طبقے تک نہیں رہے گی، یہ طبقہ متاثر ہوگا تو پورا سماج رفتہ رفتہ متاثر ہوگا۔ ابتدا ایک طبقے سے ہوگی، محرومی کی ابتدا ایک طبقے سے ہوگی، لیکن محرومی کا یہ اثر رفتہ رفتہ کسی نہ کسی انداز میں پورے سماج کو اپنے گھیرے میں لے لے گا۔ یہی وہ پیغام ہے جو اس قسم کے اسٹیجوں سے ہمیشہ اس ملک کے باشندوں کو دیا جاتا ہے، یہاں کی عوام کو دیا جاتا ہے، یہاں کے مسلمان کو دیا جاتا ہے، یہاں کے غیر مسلم کو دیا جاتا ہے۔ بھائیو، آج اسی حوالے سے مجھے ایک مرتبہ پھر آپ حضرات کے سامنے گفتگو کرنے کے لیے کہا گیا، لیکن آج میرے اپنے سامنے گفتگو کرنے کے لیے یہ ساری باتیں نہیں ہیں۔ ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ جب کبھی 15 اگست کی بات آتی ہے تو ہم اپنے آبا و اجداد کی قربانیوں کی یاد تازہ کرتے، ان کے حق میں دعائیں کرتے ہیں، ان کے حق میں تعریفی کلمات کہتے ہیں، اور ان میں سے جس نے دنیاوی اعتبار سے ہم پہ احسان کیا ہے ان کے احسان مند ہونے کا ہم اظہار کرتے ہیں۔ لیکن بھائیو، آج ملک جس رخ کی طرف بڑھتا جا رہا ہے، 70 سال تک کی روش ایک تھی اور 70 سال لگ بھگ گزرنے کے بعد ملک جس رخ پر جا رہا ہے، وہ آج ہمیں اس کی اجازت نہیں دیتا ہے کہ ہم صرف ماضی کے ان واقعات کو دنوں ذہنوں میں صرف تازہ کریں۔ آج وقت یہ نہیں ہے کہ ہم اور آپ صرف اور صرف یہ بات کریں کہ ہمارے آبا و اجداد نے کیا کیا، آج وقت اس کا تقاضا کرتا ہے کہ آج ان آبا و اجداد کی محنتوں پہ پانی پھیرنے والی کیا حرکتیں آج اس ملک کے باشندے کر رہے ہیں، اس ملک کی عوام میں سے بعض لوگ کر رہے ہیں یا اس ملک کی عوام میں سے بعض جو ذمہ دار بنے وہ لوگ کر رہے ہیں، آج اس کا محاسبہ کرنے کا وقت ہے۔ آج یہ وقت ہے کہ ہم لوگ وقت رہتے ہوئے محسوس کریں ان خطرات کو، اندازہ لگائیں ان مسائل کا جو مسائل ہمارے اور آپ کے سامنے منہ کھولے کھڑے ہیں،
تاکہ یہ مسائل ہمیں اپنا شکار نہ بنا لیں، وقت رہتے ہوئے پیش بندی کر لی جائے، وقت رہتے ہوئے سمجھداری کا مظاہرہ کیا جائے، اور وقت رہتے ہوئے ہم اور آپ کچھ ایسے خواب دیکھیں جس خواب کی تعبیر یوں نظر آئے کہ ہمارا کل آج سے بہتر ہو، پوری ہندوستانی آبادی کے لیے، تمام مذاہب کے لوگوں کے لیے آج سے بہتر کل ہو، آج سے بہتر کل کا ہندوستان ہو، ایسے خواب دیکھنے کا یہ موقع. اور اگر ایسے خواب دیکھنے کی راہ میں اور اس کی تعبیر تلاش کرنے کی راہ میں کسی کی سوچ، کسی کا نظریہ، کسی کی اپنی حرکتیں اور کسی کی اپنی کارروائیاں، اور حد تو یہ کہ ہم کھلے لفظوں میں یہاں تک کہیں کہ وقتی طور پر کوئی قانون کا غلط استعمال بھی کر کے اگر اس ملک کے مستقبل کو طے کرنے میں روڑے اٹکاتا ہے، تو پھر ان کا محاسبہ اطمینان کے ساتھ، سکون کے ساتھ، اخلاقی بنیادوں پر، اطمینان کے ساتھ، سکون کے ساتھ، اخلاقی بنیادوں پر، سماجی ذمہ داری کے اصولوں پر، ملک کے حکمران ہونے کی حیثیت سے ان کے اپنی ذمہ داری کو یاد دلا کر، اور اس ملک میں جینے والے عام شہری کے اپنے فرض کے طور پر اس فرض کو یاد دلا کر ہم اور آپ اس کا محاسبہ کر سکیں. میرے بھائیوں، مجھے جو عنوان دیا گیا، جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے بتایا کہ ہندوستان آزادی سے پہلے اور آزادی کے بعد، آزادی سے پہلے کیا تھا اس ملک کے اندر، آخری جو حصہ اگر دیکھیں گے، اس ملک کی تاریخ اگر آپ دیکھیں گے، جو مدون تاریخ، محفوظ تاریخ ہے، اس ملک کی تاریخ تقریباً 6000 سال کی تاریخ اپنے پاس محفوظ رکھتی ہے، اس سے پہلے کی تاریخ اس ملک کے پاس محفوظ نہیں. اور اس وہ تاریخ ہم اور آپ کو یہ بتاتی ہے کہ یہاں پہنے بسنے والی قوم دراوڑ کہلاتی تھی. بعض محققین کے مطابق یہ دراوڑ خود بھی باہر سے آ کر بسے ہوئے ہیں، لیکن بعض محققین کے مطابق وہ یہاں کے اصلی باشندے ہیں، یہیں پر وہ بسائے گئے ہیں. یعنی معلوم تاریخ کے مطابق یہاں کے سب سے پہلے باشندے وہ دراوڑین نسل کے باشندے تھے. ایک وقت آیا اور محققین بتلاتے ہیں، تقریباً بتانے والے 4000 سال بتاتے ہیں اور بتانے والے 2500 سال بتاتے ہیں، اتنے سال پہلے باہر سے ایک قوم آئی، آرین قوم کہلاتی، آریا قوم آئی. یہ قوم جب باہر سے آئی تو یہ قوم اپنے ساتھ اپنا ایک مذہب بھی لے کر آئی، جس کی اصل کوئی ہو سکتا ہے آسمانی دین ہو یا غیر آسمانی دین ہو، لیکن اس ملک کے اندر آنے کے بعد آریائی نسل کے ان لوگوں نے کیا کیا، اپنے دین کو مہذب کیا، اپنی آسمانی کتابوں کے نام پر ویدوں کو سب سے پہلے مدون کیا، رگ وید، سام وید، یجر وید، اور 101 صدی کے بعد تقریباً اتھر وید، چار ویدوں کو انہوں نے مدون کیا اور اس کو ہندو دھرم کا نام دیا. مجھے تاریخ کی یہ بات آج دہرانی پڑ رہی ہے کہ آریہ اس ملک کے نہیں تھے، آریہ اس ملک کے نہیں تھے. اور آج آپ کو یہ بھی میں بتا دوں کہ وہ بھی جانتے ہیں کہ جب وہ حقداری جگانے کی بات کرتے ہیں تو ان کا حق یہاں نہیں بنتا، اس لیے آج تاریخ بھی مسخ کرنے کی کوشش کی جا رہی اور یہ ثابت کیا جا رہا ہے یونیورسٹیوں میں تھیسس کے ذریعے کہ آریا یہاں کے اصل باشندے تھے. نہیں ہوگا، یہاں کے لوگ اپنی تاریخ مسخ کر سکتے ہیں، لیکن انسانی تاریخ لکھنے والوں نے یہ بات محفوظ رکھی ہے، آریا باہر سے آئے تھے اور آ کر یہاں بسے تھے. جسے ہندو دھرم کہا جاتا ہے، سچائی یہ ہے کہ اس زمین سے بھی اس مذہب کا کوئی تعلق نہیں تھا، وہ کسی ملک سے آ کر بسنے والوں کے ساتھ لائی ہوئی تعلیمات کا مجموعہ تھا جسے اکٹھا کیا. اور یہ ہم نہیں کہہ رہے ہیں، ڈاکٹر رادھا کرشنن جو جدید ہندو دھرم کی شخصیتوں میں سے نمایاں نام ہے، ہندوستان کے پہلے صدر جمہوریہ ہیں، انہوں نے اپنی کتاب کے اندر اس حقیقت کو لکھا ہے کہ نئے ملک کے اندر آنے والے یہ آریائی نئے زمانے کے نئے ماحول میں جب یہ دیکھتے ہیں کہ ان کے اپنے مذہب کی تعلیمات یہاں کی پائی جانے والی قوم کی تعلیمات سے مختلف ہیں، تو انہوں نے اپنے مذہب کی تعلیمات کو مدون کر کے محفوظ کر لیا. یہ ہے آریا، اور اسی آریائی قوم کے وہ سارے واقعات ہیں. یہاں پر آپ کو میں بتاؤں، شمالی ہندوستان کے علاقے میں 17 ریاستیں ہندوؤں کی قائم ہوئی، 17 ریاستیں، چھوٹی چھوٹی ریاستیں قائم تھی، اور ہمیشہ یہ آپس میں ایک دوسرے سے لڑتے تھے، ہمیشہ ایک دوسرے سے یہ لڑا کرتے تھے. اور انہی لڑائیوں میں سے ایک جنگ کوروں اور پانڈووں کی لڑائی ہے، انہی لڑائیوں میں سے ایک جم رامائن کی کہانی ہے، ایسی ہی لڑائیاں ان کے اندر، ان ریاستوں کے اندر چلتی تھی. بھارت جسے کہا جاتا ہے، یہ بھرت کے حکومت کرنے کی جگہ ایک تھی جہاں پر
رام کے باپ نے اپنی حکومت قائم کی تھی اور رام ونواس پہ جب گیا تھا 14 سال تک بھرت نے حکومت جب کی تھی۔ بھائیو اس ملک کی یہ تاریخ ہے اور اس تاریخ کے بعد یہاں پر یہی ہوا ہے، کبھی پورے ہندوستان پر ایک راجہ کی حکومت کبھی نہ رہی، یہاں ہمیشہ سے یہی ہوتا رہا ہے، کبھی کسی علاقے پہ کسی نے حکومت کی، کبھی کسی علاقے پر کسی نے حکومت کی، یہی معاملہ چلتا رہا۔ اور اسی دوران تاریخ اسلام کا وہ دور بھی شروع ہوتا ہے جب فاتحین اسلام کا پیغام لے کر دنیا کے چپے چپے میں پھیلتے ہیں، دنیا کے ہر ملک کے دروازے کو کھٹکھٹاتے ہیں، وہاں کی انسانیت تک ان کے رب کا پیغام پہنچانے کے لیے آتے ہیں۔ ہر ملک کی طرح اس ملک کے دروازے پر بھی مسلمان فاتحین نے دستک دی، بہت سارے آئے واپس چلے بھی گئے، بہت سارے آئے یہیں بس کر انہوں نے حکومتیں کی۔ اور اس ملک کی یہ سچائی ہے کہ یہاں پر تسلسل کے ساتھ، بغیر تسلسل کے اگر ہم دیکھنا چاہیں 1150 سال لگ بھگ ایسا دور گزرا ہے جب یہاں ملک کے کسی نہ کسی چپے پہ مسلمانوں کی حکومت رہی ہے، اور اگر تسلسل کے ساتھ بات کی جائے 850 سال مسلمانوں نے تسلسل کے ساتھ اس ملک کے اوپر حکومت کی ہے، اور اس ملک کے اندر مسلمانوں کی حکومت کا جو تسلسل ٹوٹا اور ختم ہوا وہ 1857 میں جب بہادر شاہ ظفر کی حکومت کا خاتمہ انگریزوں نے کیا، تب یہاں جا کر ختم ہوا۔ یہ ہمارا ماضی ہے، ہمارے اس ملک سے رشتہ، یہاں ہم نے نہیں، ہمارے آبا و اجداد نے نہیں، یہاں یوں کہیے کہ مسلمانوں نے پورے لگ بھگ یوں کہیے کہ 800 سال نہیں 1000 سال، میں نے کہا 1150 سال تقریباً، الگ الگ خطوں کا حساب کریں تو یہاں رہ کر اسلام پہ عمل کیا ہے، اسلام کو پھیلایا ہے۔ اور پھر وہ دور آیا جب انگریزوں نے اس ملک پہ قبضہ کیا، ماضی کی تاریخ کوئی یاد نہیں کرتا، ہم 15 اگست میں صرف انگریزوں کی بات کرتے ہیں۔ آج میں صرف اسی تناظر میں کچھ باتیں آپ کے سامنے یہ بھی ذکر کر دوں کہ اس ملک کے اندر انگریزوں کے آنے کے بعد اس ملک کی خاطر قربانی دینے والے کون تھے۔ ہم بنیادی بات یہ مانتے ہیں کہ اس ملک کی آزادی میں قوم کے، اس ملک کے ہر باشندے، ہر قوم کے طبقے، یعنی ہر مذہب کے ماننے والوں نے اپنی اپنی بساط پر حصہ لیا ہے، لیکن ہم مسلمانوں کی حصے داری کی اگر بات کریں، مسلمانوں نے 3 الگ الگ مرحلوں میں اس ملک کے لیے قربانی دی۔ پہلا مرحلہ وہ تھا جب انگریز اس ملک میں آیا اور اس ملک پہ قبضہ کرنا چاہ رہا تھا، اس ملک کو غلام بنانا چاہ رہا تھا۔ اس وقت مسلمانوں میں سے زیادہ تر ایسے علاقے تھے جہاں مسلمانوں کی حکومت تھی، کچھ علاقے ایسے تھے جہاں رجواڑے تھے تو کچھ غیر مسلموں کی بھی حکومت تھی۔ یہ تاریخ اگر آپ پڑھ کر دیکھیں گے، وہ دور جب انگریز یہاں قبضہ کرنا چاہتا تھا، اس وقت اگر مسلمانوں کی اگر آپ بات کریں گے تو آپ یہ بات دیکھیں گے کہ سب سے زیادہ بے جگری کے ساتھ انگریز کے خلاف لڑنے والے اگر کوئی تھے تو وہ مسلمان تھے۔ مسلمانوں کے ساتھ یہاں کے راج اور رجواڑوں نے کبھی ساتھ دیا، کبھی انگریزوں کے ساتھ وفاداریاں نبھائی، یہ اس ملک کی تاریخ ہے، یہ سچائی ہے۔ یہ پہلا مرحلہ ہے جس مرحلے میں آپ یہ بات یاد رکھیں کہ انگریزوں نے پہلا حاکم جسے مغلوب کیا وہ بھی مسلمان تھا، اور آخری حاکم جس کو مغلوب کرنے کے بعد انگریز نے کہا تھا آج سے ہمارا ملک، یہ ملک ہمارا ہے، وہ بھی ایک مسلمان تھا۔ سب سے پہلا حکمران جس کو شکست دینے کے بعد انگریزوں نے سب سے پہلے اس ملک کے اندر اپنا ایک تسلط، اپنی ایک حکومت قائم کی تھی، وہ بنگال کے علاقے میں 1757 کے اندر نواب سراج الدولہ کا خاتمہ کر کے کیا تھا۔ پورے ہندوستان کے اندر سب سے پہلے بنگال کے اندر ایسٹ انڈیا کمپنی نے اپنی حکومت تشکیل دی تھی، اور یہ سب سے پہلے ایک مسلم حکمران کو شکست دے کر قائم کی تھی، اور سب سے آخری حکمران جسے شکست دے کر انگریز نے کہا تھا کہ آج سے یہ ملک ہمارا ہے، 1799 کے اندر ٹیپو سلطان کو ختم کر کے سلطنت میسور کے موقع پہ انگریز نے کہا تھا۔ اور اگر آپ اس سے آگے جا کر باقاعدہ مکمل تسلط کی بھی بات کریں تو 1857 کے اندر بہادر شاہ ظفر کی حکومت کا خاتمہ کر کے انگریزوں نے اس ملک پر اپنا قبضہ مکمل کیا تھا۔ ملک ہم سے چھینا گیا تھا، ہم یہ نہیں کہتے کہ ملک صرف مسلمانوں کا تھا، لیکن ہم دعوے سے کہتے ہیں انگریز نے یہ ملک ہم سے چھینا تھا، انگریز نے ہماری حکومتوں کے ساتھ جنگیں کی تھی اور ہمارے ساتھ دوسروں نے بھی حصے داری جگائی تھی۔ ہم کبھی یہاں
صرف احسان مند بن کر نہیں رہے، یہاں ہم نے لوگوں کے دین کے تحفظ کے لیے، لوگوں کے ایمان کے تحفظ کے لیے، لوگوں کے اپنی جان و مال کے تحفظ کے لیے وہ حکومتیں قائم کی کہ جن حکومتوں نے اس ملک کے اندر لوگوں کو عزت نفس کو باقی رکھ کر جینے کا ایک حوصلہ دیا تھا۔ حاضرین گرامی، مسلمانوں کی اگر یہ تاریخ آپ دیکھنا چاہیں تو ایک تو یہ دور ہے، پہلا دور جسے ہم اور آپ، میں نے کہا تین مرحلوں میں قربانی دی، ایک تو یہ دور تھا، دوسرا دور 1857 سے شروع ہو کر 20ویں صدی یعنی 1900 کے بعد تک کا دور ہے، یہ ظلم و ستم کا دور تھا، یہ مارے کاٹے جانے کا دور تھا، یہ انگریز حکومت کے خلاف ایک لفظ بولنا بغاوت کے درجے میں تھا۔ اس دور کے اندر بھی قربانی دینے والوں کی اکثریت مسلمانوں کی رہی، اس دور کے اندر بھی قربانی دینے والوں کی اکثریت مسلمانوں کی رہی ہے، آپ تاریخ پڑھ کر دیکھیں۔ اور تیسرا دور ہے 19ویں صدی کے بعد، 19ویں صدی ختم ہو کر 20ویں صدی جب شروع ہوتی ہے، اس وقت سے لے کر بعد میں یہ مسلمان جنہیں مارا گیا، پیٹا گیا، کاٹا گیا، صورتحال یہ ہوئی کہ 20ویں صدی کی ابتدا آتے آتے وہ پیچھے کر دیے گئے۔ اس مرحلے میں آ کر غیر مسلم قیادت زیادہ ابھر کر سامنے آتی، لیکن یہاں بھی مسلمان پیچھے نہیں رہے، یہاں بھی مسلمانوں نے قربانیاں دی، اور کتنی قربانیاں دی، کتنی قربانیاں دی، صرف جماعت اہل حدیث کے بارے میں، صرف جماعت اہل حدیث کے بارے میں ایک ہندوستان کے مورخ نے اس بات کی گواہی دی ہے، وہ کہتا ہے کہ میں اس بات پہ تعجب ہوتا ہے کہ بر صغیر میں صرف ایک ہی جماعت ایسی تھی جس نے کبھی انگریز کے ساتھ سمجھوتا نہیں کیا، اور 500,000 انسانوں کی قربانی آزادی کے نام پر اس نے دی۔ ڈاکٹر تارا چند نے یہ گواہی الحدیثوں کے بارے میں دی۔ میں آج مسلک کی بات نہیں کر رہا ہوں، آپ سمجھے مسلمانوں کی ایک جماعت جماعت الحدیث کا اگر یہ کام رہا ہے، پورے مسلمانوں کی قربانیاں کتنی تھی، اس ملک کے لیے مسلمانوں نے کیا کچھ دیا ہے۔ میرے بھائیوں، میں آپ کے سامنے یہ بات بتانا چاہ رہا ہوں، ماضی ہمارا یہ ہے کہ اس ملک کو ہم نے نہ صرف یہ کہ اپنا سمجھا ہے، ہماری تاریخ نے یہ بتایا ہے کہ ہم نے کس حد تک اس ملک سے محبت کی تھی، محبت کر رہے ہیں، اور تاریخ گواہی دے گی کہ اتنی ہی محبت اس ملک کو آئندہ بھی دیں گے۔ دوسری بات جو میں کہنا چاہتا ہوں ماضی ہی کے حوالے سے، سب سے زیادہ نقصان بھی اگر قومی سطح پہ دیکھا جائے، ہم تقسیم کے قائل نہیں تھے کہ لوگوں کو بانٹا جائے، لیکن میں بتاؤں سب سے زیادہ اگر نقصان اٹھایا، مسلمانوں نے نقصان سب سے زیادہ اٹھایا۔ آپ کو پتا ہے اس ملک کے آزاد ہونے کے فوری بعد، یا یوں کہیے کہ حالات اس سے پہلے ہی بدلتے چلے گئے، صورتحال یہ ہوئی کہ زبان اردو زبان رائج تھی، اردو زبان رائج تھی، اور اردو زبان کی مہارت آدمی کو ہر شعبے میں ترقی کرنے کی ضمانت سمجھی جاتی تھی۔ زبان بدل دی گئی، حکومت کی سرکاری زبان بدل دی گئی، اور نہ صرف سرکاری زبان، مختلف محکمہ جات میں زبان بدلی گئی، تو وہ قوم جو ہر جگہ ترقی یافتہ تھی اچانک پچھڑی قوموں میں اس کا شمار ہونے لگا۔ ملک کو آزاد کروانے میں ہم نے حصہ لیا، لیکن زبان کے بدلنے کے بعد ایسی بھی صورتحال ہوئی کہ ہم پچھڑے لوگوں میں شامل کیے جانے لگے۔ ملک کے آزاد ہونے کے بعد ہمیں کیا کچھ کرنا، آپ کو اندازہ ہے؟ وہ لوگ جو مسلمانوں کی قربانیوں کو نہیں جانتے، ہم ان کو دعوت دیتے ہیں کہ وہ ڈبلو ہنٹر کی کتاب اور انڈین مسلمز پڑھیں، ہمارے ہندوستانی مسلمان کے نام سے پڑھیں۔ برطانوی حکومت نے خصوصی طور پر جائزہ لینے کے لیے کہ یہ مسلمان ہی کیوں انگریزوں سے سب سے زیادہ بھیڑتے ہیں، کیوں یہی سب سے زیادہ انگریزوں کی مخالفت کرتے ہیں، اور ان کو رام کرنے یا ان کو سنبھالنے یا کم از کم ان کو میدان سے ہٹانے کے لیے سفارشیں کیا ہو سکتی ہیں۔ اس مقصد سے برطانوی حکومت نے ڈبلو ہنٹر کو مکلف کیا تھا، اس نے اپنی رپورٹ پیش کی تھی، وہ پڑھ کر دیکھیں۔ بھائیو، میں آپ کے سامنے یہ بات کہنا چاہ رہا ہوں کہ اس ملک کے لیے سب سے زیادہ قربانیاں دینے والے ہم، اب آج یہ کہیں گے کہ سب تھے، ہم تفریق کے قائل نہیں، لیکن جب لوگ حساب کتاب کی بات کرتے ہیں، اس ملک کے لیے سب سے زیادہ قربانیاں دی، لیکن اس کے ساتھ یہ بھی ایک سچائی ہے کہ اس ملک سے بعد میں جب آزادی ملی، آزادی کے بعد لوگوں نے خوب کمایا، اس ملک سے اپنی قسمت چمکانے کی کافی کوشش کی، لیکن کوئی ہمیں بتا دے 1947 کے بعد سے لے کر آج تک اس مسلم قوم کی ترقی کے لیے ایسے کون سے واقعی اقدامات کیے گئے ہیں جو اس قوم کو واقعی معنوں میں سربلند کر سکے؟ ہمیں تو اپنی محنت بھی نہ ملی، حق تو بعد کی بات تھی، ہم کچھ نہ کرتے، اس ملک کے باشندے ہونے کی حیثیت سے ہمارا حق بنتا تھا،
حق تو دور کی بات ہے، جو قربانی ہم نے دی ہے اس کا محنتانہ سمجھ کر بھی ہمیں کچھ نہیں دیا گیا۔ آپ کو میں بتاؤں، کمیشن پہ کمیشن بیٹھے، کمیشن پہ کمیشن بیٹھے، رپورٹوں پہ رپورٹیں آئیں، سفارشوں پہ سفارشیں آئیں، حکومتیں ان کمیشنروں کی رپورٹیں ہمیں دکھاتی رہی، لیکن ہمارے حق میں ایسا کوئی غیر معمولی فیصلہ نہ کیا جو آج ہمیں یہ احساس دلا سکے کہ لوگوں نے ہمیں اپنا سمجھا تھا، یا کم از کم موجودہ بھی اپنے آپ کو ہمیں اپنا سمجھتے ہوں۔ بھائیو، آج آپ یقین کریں، اس ملک کے ساتھ ہم نے بے لوث محبت کی، بے غرض محبت کی، اس ملک کو ہم نے دیا زیادہ ہے، اس ملک سے لیا کم ہے۔ وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ مسلمان پسماندہ ہیں، تعلیم یافتہ نہیں ہیں، مسلمان اس ملک کے اندر بہت زیادہ پچھڑے ہوئے ہیں، سلم میں رہتے ہیں، ان کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ اس کے پیچھے عوامل کون سے تھے، اسباب کون سے تھے۔ کیا مسلمانوں نے اپنی مرضی سے اس حالت کا انتخاب کیا؟ کیا مسلمانوں نے واقعی معنوں میں اپنی مرضی سے یہ صورتحال چنی ہے، یا پھر منصوبہ بند طریقے سے انہیں پیچھے ڈھکیلا گیا اور ڈھکیلا جا رہا ہے؟ آج تو یہ صورتحال ہے، گنی چنی دو چار یونیورسٹیاں رہ گئی ہیں، ان کے مسلم تشخص کو بھی ختم کرنے کی بات ہو رہی۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اور دسیوں یونیورسٹیاں ان کے لیے بھی قائم کی جاتی، سب کے لیے بھی قائم کی جاتی۔ ہندو یونیورسٹی قائم رہ سکتی ہندو یونیورسٹی کے نام پر، مسلم یونیورسٹی باقی نہیں رہ سکتی مسلم یونیورسٹی کے نام پر۔ یہ ہے جو ہمارے ساتھ اس ملک کے اندر ماضی میں ہوا۔ بھائیو، میں جو بات آپ کے سامنے بتانا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ آپ یہ بات سب سے پہلے سمجھیں کہ اس ملک سے ہمارا رشتہ بڑا قدیم ہے، اور اس ملک کے ساتھ ہم نے جو وفاداریاں نبھائیں اس کے لیے کسی کی گواہی کی ضرورت نہیں۔ پچھلے دنوں میری نظر سے ایک چھوٹا سا مقالہ گزرا، بڑی پیاری بات اس نے لکھی ہے، کہا جس کو ہندوستان میں مسلمانوں کی، ہندوستانی مسلمانوں کی ملک کے لیے قربانی کا حساب کتاب چاہیے، وہ جائے دلی میں انڈیا گیٹ ہے، امر جوان جیوتی، اس انڈیا گیٹ پہ لکھے شہدا کے نام دیکھ لے جنہوں نے اپنے اس ملک کے خاطر جان قربان کی تھی۔ آج بھی آپ دیکھیں گے، تناسب کے اعتبار سے نہیں، پرسنٹیج کے اعتبار سے نہیں کہ 80% غیر مسلم 20% مسلمان ہو تو ناموں کا تناسب بھی اتنا ہے، نہیں، مجموعی طور پر اگر دیکھیں گے تو آپ کو حیرت ہوگی کہ غیر مسلموں سے زیادہ تمام مذاہب کے لوگوں کے نام ایک طرف، صرف مسلمانوں کے نام جو اس گیٹ پہ درج ہیں، آج بھی تمام مذاہب کے لوگوں سے زیادہ مسلمان شہیدوں کے نام وہاں لکھے ہوئے ہیں۔ ہم اس ملک کے لیے ہم نے وہ سب کچھ کیا ہے جس کے لیے ہمیں کسی گواہی کی ضرورت نہیں تھی، لیکن آج یہ صورتحال ہے کہ ہم جس ماحول میں جی رہے ہیں وہاں حالات بہت بدلتے جا رہے ہیں، اور بدلے جا رہے ہیں، حالات بدل نہیں رہے، بدلے جا رہے ہیں۔ اور آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اور آپ ماضی کی ان حسین یادوں یا ان جو ہے بے مثال کارناموں کو صرف دہرانے پہ اکتفا نہ کریں، بلکہ اپنے مستقبل کے حوالے سے صحیح منصوبہ بندی کرنے کی فکر کیا کریں۔ ہم اتنے کمزور نہیں جتنے لوگ ہمیں سمجھتے ہیں، ہم اتنے بوڑھے نہیں ہیں جتنا لوگ ہمیں سمجھتے ہیں، اتنے نادان اور نا سمجھ نہیں ہیں جتنا لوگ ہمیں ثابت کرنا چاہتے ہیں۔ اور مسلمانوں، مومن ينظر بنور اللہ، مومن صاحب بصیرت ہوتا ہے، مومن حالات کی رو پہ بہنے والا نہیں ہوتا، مومن اپنے آپ کو کسی اور کے حوالے نہیں کرتا، مومن کسی اور کو اپنی تقدیر کے فیصلے کرنے نہیں دیا کرتا، اسے پتا ہے کہ ہم اس ملک کے اندر اپنی مرضی سے ہیں۔ بڑی پیاری بات کچھ لوگ کہا کرتے ہیں کہ دوسرے لوگ اس ملک کے شہری ہیں تو اس لیے شہری ہیں کہ بائی برتھ انڈین ہیں، اور ہماری یہ خصوصیت ہے کہ ہم بائی برتھ بھی یعنی پیدائشی بھی مسلمان ہیں، اور بائی چوائس بھی کہ ہم نے اس ملک کو منتخب کیا، ہم نے اس ملک کو اپنایا ہے، ہم اس ملک میں رہے ہیں، یہ ہماری تہذیب ہے، یہ ہماری مسجدیں ہیں، یہ ہمارے آبا و اجداد کے قبرستان ہیں، یہ ہماری اپنی جاگیریں ہیں، ہمارے اپنے اوقاف ہیں، جن اوقاف کے اوپر آج بھی حکومتی اداروں کے گھر بنے ہوئے ہیں، حکومتی ادارے قائم ہیں، یہ ہماری اپنی حقداری ہے، اور اتنی ہے کہ اگر پورا پورا حق اگر ہمیں دیا جائے تو آج بھی اس ملک کے اندر ہماری حالت کسی اور کے برابر نہیں، سب سے بہتر حالت ہو سکتی ہے۔ میرے بھائیو، میں آپ کے سامنے جو بات بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ ماضی ہے،
ماضی کے حوالے سے بہت ساری باتیں ہو سکتی ہیں، لیکن میرے بعد آپ کو پتا ہے نماز مغرب کے بعد ایک اور تقریر آپ کے سامنے ہونے جا رہی، اس میں آپ کو ہندوستان کی آزادی میں ہمارا اپنا کردار کیا رہا ہے تفصیل کے ساتھ آپ کے سامنے بات رکھی جائے گی۔ لیکن میرے اپنے موضوع کے لیے بھی ان ساری باتوں کا دہرانا ضروری تھا، اس لیے میں نے یہ ساری باتیں آپ کے سامنے دہرا دی۔ یہ ہے آزادی سے پہلے کہ ہماری اپنی بعض باتیں یا بارے میں ہماری اپنی بعض قربانیاں۔ سوال یہ کہ آزادی کے بعد ہم کہاں؟ میں نے کہا میں 70 سال کی بات نہیں کرنے جاتا کہ 70 سال کی بات میں نے ابھی تک کر لی، میں اب بات کرنے جا رہا ہوں کہ اب ملک ایک دوسرے رخ پر جا رہا ہے۔ ہم اس حقیقت کو تسلیم کریں، اس حقیقت کو تسلیم کریں کہ ملک اب دوسرے رخ کی طرف بڑھنا چاہ رہا ہے۔ ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ملک بدل گیا ہے، اگر آپ یہ سمجھتے ہیں ملک بدل گیا ہے آپ وقت سے پہلے شکست تسلیم کر رہے ہیں، آپ ذہنی طور پہ شکست مان رہے ہیں۔ اور یاد رکھو وہ شکست جو میدان جنگ سے پہلے ذہن میں ہو جائے وہ معرکہ کبھی لڑا نہیں جاتا ہے۔ آپ اپنے آپ کو تیار رکھیں ذہنی طور پر، آپ اپنے آپ کو تیار رکھیں ذہنی طور پر، کوئی ہمیں اس ملک کے اندر دوبارہ غلام نہیں بنا سکتا۔ جتنی قربانی ہم نے دی ہے اس کے بعد ہمیں آزادی کی قدر و قیمت معلوم ہے۔ اس ملک کے اندر میں مسلم کسی بات نہیں کر رہا، کسی بھی طبقے کو، دلت طبقے کو، مسلم کو یا کسی بھی دوسرے طبقے کو اس ملک کے اندر کوئی غلام بنانا چاہتا ہے، دوسرے درجے کا شہری بنانا چاہتا ہے، اس سے اس کے حقوق سلب کرنا چاہتا ہے، سب سے پہلی چیز یہ ذہنی طور پہ شکست تسلیم نہ کرو۔ یہ نہ کہو کہ حالات بدل گئے، نہیں بدلے، یہ کہو کہ حالات بدلنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ہم اس کا مقابلہ کرنے کی تیاری کریں، اس کا مقابلہ کرنے کے لیے دل و دماغ کو اپنا کھلا رکھنے کی کوشش کریں۔ بھائیو آج کی جو حالت ہے وہ یہ ہے کہ وہ لوگ اس وقت زمام اقتدار رکھتے ہیں، وہ لوگ اس وقت صاحب اختیار ہیں، وہ لوگ اس وقت صاحب اقتدار ہیں جن کا جنگ آزادی میں کبھی کوئی حصہ نہیں رہا ہے۔ ہم پوری ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ جن کے بزرگوں نے انگریزوں سے وفاداریاں نبھائیں، انگریزوں سے تنخواہیں لی ہیں، انگریزوں کے پاس جا کر جنگ آزادی کے مجاہدین کی مخبری کی ہے، آج وہ لوگ زمام اختیار اپنے ہاتھ میں رکھتے ہیں، اور چونکہ خود اپنے پاس کچھ نہیں ہے اس لیے سامنے والوں کی قربانیوں کی بھی قدر و قیمت ان کے دل میں نہیں ہے۔ چونکہ انہوں نے کچھ گوایا نہیں ہے، انہوں نے کچھ قربان نہیں کیا ہے، اس لیے انہیں اس قربانی کی قدر و قیمت کا اندازہ نہیں ہے۔ اسی لیے آج آپ دیکھیں گے آزادی کے نام پر جب کبھی بات ہوتی ہے رسمن صرف اس کا نام کوئی لے لے تو لے لے، ورنہ آزادی کے ان ہیروؤں کا کوئی نام نہیں لیتا، اور اگر نام بھی لیتا ہے اس تفریق کے ساتھ لیتا ہے کہ کون ہمارے مخصوص نظریے سے قریب تھا، کون ہمارے نظریے کا مؤید تھا، کون ہمارے اپنے نظریے کی تائید کے لیے کام کر رہا تھا، ایسے کچھ لوگوں کا نام لیا جاتا۔ آپ کو پتا ہے میں صاف لفظوں میں کہوں ہم برسی ارسی کے قائل نہیں، نہ کسی مسلم کی نہ کسی غیر مسلم کی، لیکن حکومت کے پروٹوکول کی اگر بات کریں گے، مولانا آزاد کا یوم پیدائش آتا ہے، مولانا آزاد کا یوم پیدائش آتا ہے، آزاد کون تھا؟ کانگریس جس کی قیادت میں اس ملک کو آزادی دلائی گئی، اس کانگریس کے انتہائی حساس دور میں دو میقات میں اس کانگریس کی صدارت سنبھال کر اس کشتی کا جو نا خدا بن کر آگے بڑھا تھا، اس آزاد کا یوم پیدائش آتا ہے، بمشکل دو ایم پی پہنچتے اسے خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے۔ اگر قیمت ہوتی، آزادی کی خاطر قربانی دینے والوں کی قدر و قیمت ہوتی، آزاد کے ساتھ یہ معاملہ نہ کیا جاتا۔ صرف آزاد کیوں؟ اس ملک کے بابا قوم کہے جانے والے گاندھی، آپ جانتے ہیں مہاتما گاندھی کے حوالے سے اس ملک کے اندر کیا ہو رہا ہے، وہ جن کو جو ہے آزادی کا نشان تصور کیا جاتا ہے، بابا قوم کا درجہ دیا گیا، ان کو کھلے عام ان کے قتل کا، ان کے اساسینیشن کا ڈرامہ پھر سے نچایا جاتا ہے، اور آج تک اقتدار پہ آ گئے لیکن گاندھی کے قاتل کو دہشت گرد کہنے کے لیے تیار نہیں۔ آزادی کی قدر و قیمت اگر ان کے دل میں ہوتی تو پھر یہ سلوک ان کے ساتھ نہ ہوتا۔ ان کی ایک ایم پی کی امید، ایک جو ہے ممبر پارلیمنٹ بننے کی امیدوار گاندھی کے بارے میں نازیبا کلمات استعمال کرتی ہے، بابا قوم کے بارے میں نازیبا کلمات استعمال کرتی ہے، اور ملک کا حکمران کہتا ہے مجھے دل سے تکلیف ہوئی۔ تیرے دل کی تکلیف تیرے دل تک رہی، قوم کو تو نے پیغام کیا دیا؟
اس کو ہٹا دیتا, پتا چلتا ملک کو پتا چلتا کہ بابا قوم کی حیثیت تیری نظر میں کیا ہے. بھائیو ہم سیاسی گفتگو کو سیاسی رخ پہ لے جانا نہیں چاہتے, اس لیے کہ ہم کسی سیاسی پارٹی کی مخالفت کی بات نہیں, ہم ملک کی بات کر رہے ہیں, پورے ملک کے تناظر میں کہہ رہے ہیں. ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اس وقت ملک کی یہ بدقسمتی ہے کہ وہ لوگ جوام میں اقتدار اپنے ہاتھ میں رکھتے ہیں جن کا آزادی میں کوئی حصہ نہیں, اور جب آزادی میں کوئی حصہ نہیں تو آزادی کے لیے دی گئی قربانیوں کی قدر و قیمت بھی ان کے دل میں نہیں. جس ماں نے اپنا بچہ گنوایا ہو نا, اسے پتا ہوتا ہے کہ بچہ گنوانے کا درد کیا ہوتا ہے. جن بچوں نے اپنے باپ قربان کیے ان کو پتا ہوتا ہے کہ باپ قربان کرنے کا مطلب کیا ہوتا ہے. اور رہے وہ جو اس زمانے میں بھی مزے لوٹتے رہے, آج بھی حکومتوں کے عہدوں پہ بیٹھ کے مزے لوٹتے, انہیں کیا پتا ملک کیا ہوتا ہے, ملک سے محبت کیا ہوتی ہے, ملک کی خاطر مر مٹنا کیا ہوتا ہے, اور ملک کی عوام کی بہبودی کے لیے جینا کیا ہوتا ہے, انہیں اس کا کیا پتا ہے. کیسے ہو سکتا ہے انہوں نے 1954 تک ان کی اپنی تنظیم کے ہیڈ کوارٹر پہ ہندوستان کا جھنڈا نہیں لہرایا کبھی, ملک سے وفاداری کی بات کرتے. 1954 تک ہندوستان کا جھنڈا ان کے اپنے مرکز پہ نہیں لہرایا گیا. آج وہ ہمیں سبق سکھائیں گے کہ اس ملک سے وفاداری کیسے کی جائے گی. بھائیو سب سے پہلی بات جو میں بتانا چاہ رہا ہوں, حالات بدل رہے ہیں تو ان کے بدلنے کے پیچھے وجہ کیا ہے, اس لیے کہ آج ہم اور آپ سمجھتے ہیں کہ آزادی کے لیے قربانی دے کر ہم نے جو کارنامے دیے ہیں سامنے والے اس کی وجہ سے ہماری قدر کریں گے. میں آپ کو بتا دوں نہیں کریں گے یہ لوگ. کیوں نہیں کریں گے؟ اس لیے نہیں کریں گے کہ ان کا خود حصہ کبھی رہا نہیں نا. جب حصہ نہیں ہے تو پھر کیا وہ آگے بڑھ کر آپ کا ساتھ دیں گے؟ میرے بھائیو اس ملک کے اندر رہتے ہوئے ہمیں کچھ باتوں پر نظر رکھنے کی ضرورت ہے. میں آپ کے سامنے دو تین باتیں بڑی تفصیل کے ساتھ رکھنا چاہتا ہوں, لیکن پھر بھی کوشش کروں گا کہ وہ بھی مختصر ہی رہے تاکہ کچھ اور ضروری باتیں آئندہ میں آپ کے سامنے رکھ سکوں. بھائیو سب سے پہلی بات آپ کے سامنے رکھو, اس وقت یہ لوگ جس رخ پہ ملک کو لے جا رہے ہیں اس میں سب سے پہلی چیز ہے ملک کے تئیں وفاداری کو مشکوک قرار دینا. مسلمان اس ملک کا وفادار نہیں ہو سکتا. کھلے الفاظ میں کہنے والے کہتے ہیں, ڈھکے چھپے انداز میں کہنے والے کہتے ہیں, قانون بنانے والے ایسے قوانین بناتے ہیں کہ رفتہ رفتہ یہ ہو جائے کہ یہ مسلمان اس ملک کے وفادار نہیں, اس لیے دوسرے نمبر کے شہری بنا دیے جائیں. آپ سمجھدار ہیں کون کس درجے میں بات کر رہا ہے, کون کون سی پالیسی اختیار کر رہا ہے, اسے ہم اور آپ سمجھنے کی کوشش کریں. میرے بھائیوں ملک کے ساتھ وفاداری کی جہاں تک بات آتی ہے, میں نے جیسے کہا اگر واقعی معنوں میں سچائی کے ساتھ کوئی آدمی دیکھنا چاہے ہم سے زیادہ اس ملک کا وفادار کون ملے گا؟ وفاداری کے لیے آپ کے پاس معیار کیا ہوگا؟ سبحان اللہ آج یہ صورتحال ہے ساری دنیا کے اندر, ملک کی وفاداری کسی بھی ملک کے ساتھ وفاداری کے جو معیار ہیں وہ معیار بین الاقوامی سطح پہ مسلم ہیں. ان اصولوں پہ اگر پرکھ کر دیکھو اس ملک کا مسلمان اس ملک کا جتنا وفادار ہے اتنا زیادہ یہاں کا دوسرا باشندہ شاید وفادار ہوگا. لیکن مسئلہ یہ ہے, آپ سمجھیں اس بات کو, کہ وفاداری کے نئے پیمانے طے ہو رہے ہیں, وفاداری کے نئے معیار طے کیے جا رہے ہیں, وفاداری کے نئے ضابطے طے کیے جا رہے ہیں. یاد رکھو میرے بھائیو یہاں ہمیں اور آپ کو سمجھداری کا مظاہرہ کرنا ہے. یہ غلط ہوگا کہ جب کبھی وہ نیا پیمانہ پیش کریں ہم دوڑے دوڑے جا کر ان کے پیمانے پہ پورے اتر کر وفاداری اپنی ثابت کریں, جب کبھی وہ کوئی نیا اصول بنائے ہم اپنے آپ کو اس اصول پہ پورا اتار کر جو ہے اپنے آپ کو جو ہے وفادار ثابت کرے. یہ نہیں ہوگا. ہم وفادار تھے, ہم ہیں, ہم رہیں گے, اور جو ہماری وفاداری پہ شک کرے ہمیں سب سے پہلے یہ شک ہے کہ وہ اس ملک کی امن و سلامتی کا دشمن ہے. یہ تاریخ میں لکھے جانا چاہیے کہ جو اس ملک کے مسلمان کی وفاداری پہ شک کرے وہ اس ملک کا خیرخواہ نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ وہ اس ملک کے عوام کو بانٹنا چاہتا ہے, اور عوام جب بٹے گی نفرت جنم لے گی, آپس میں ٹکرائیں گے, ملک کا نقصان ہوگا. میرے بھائیو یہ بات میں آپ کے سامنے کہنا چاہ رہا ہوں, ملک کے ساتھ وفاداری ہم نے ماضی میں ثبوت دیا, حال میں بھی ہم وفادار ہیں, مستقبل میں بھی دنیا دیکھے گی کہ کون کتنا وفادار ہے. لیکن میں جو بات بتانا چاہ رہا ہوں وفاداری کے نئے پیمانے سامنے آئے نادان بن کر دوڑ دوڑ کر اپنے آپ کو ایسا نہ ظاہر کرو کہ وہ لوگ سمجھے ہم خامخواہ چاپلوسی کر رہے ہیں. ایک عجیب منظر میں آپ کے سامنے بتاؤں,
وفاداری کے لیے معیار یہ طے کیا گیا کہ آزاد 15 اگست اور یوم جمہوریہ خوب اہتمام سے منانا چاہیے. دیکھیے ایک بات یاد رکھیے، ملک کے جتنے باقاعدہ رسمی ادارے ہیں، باقاعدہ قانونی جو ادارے ہیں، وہ پابند ہیں کہ وہ باقاعدہ رسمی کاروائی کریں، جھنڈا بھی لہرائیں، قومی گیت بھی گائیں، سب کچھ کریں. لیکن جہاں تک عوام الناس کے بات ہے، یہ ان کے لیے وفاداری کا پیمانہ کبھی نہیں رہا. لیکن ہوا کیا، کچھ لوگوں نے ایک ایسی صورتحال پیدا کی کہ آج ہر مسلمان کوشش کرتا ہے، یہ نہیں کہ وہ دکھا رہا ہے، وہ پہلے سے ہے، لیکن وہ چاہتا ہے کہ سامنے کا غیر مسلم بھی یقین کرے کہ ہاں میں وفادار ہوں. وہ آزادی کے موقع پہ، 26 جنوری کے موقع پہ بڑے اہتمام کے ساتھ لوگوں کو کر کے دکھا رہا ہے. میں آپ سے سوال پوچھوں، اسی تنظیم کی شاخائیں تقریباً ہر شہر کے اندر موجود ہیں، کیا آپ نے اپنے اداروں کی طرح ان کی شاخاؤں کے سامنے بھی ایسا کوئی منظر دیکھا؟ وفاداری کا امتحان وہ بھی دیں گے، ہم بھی دیں گے، اور اگر وہ نہیں دے سکتے تو ہم کیوں خامخواہ آگے بڑھ کر جائیں؟ میرے بھائیو، ہم حقدار ہیں، حق سے جی رہے ہیں، کوئی ہمیں وفاداری کے پیمانے دے کر نہ آزمائے. ہم نے ماضی میں جو خون دیا ہے، اس ملک کو خون دیا ہے، جہاں تمہارا پسینہ نہیں بہا وہاں ہمارا خون بہا ہے. اتنا خون ہم نے بہا دیا ہے کہ تمہارا آج کا پسینہ اس خون کی برابر ہی نہیں کر سکتا. آج وفاداری کے پیمانے طے کرتے ہو، میری اس بات کو سمجھیں آپ. آزادی کے بعد یہ بدلتے حالات ہمارے اور آپ کے سامنے بڑا واضح پیغام دے رہے ہیں کہ یہ وفاداری کے جو نئے پیمانے طے کیے جا رہے ہیں، یہ پیمانہ نہیں ہو سکتے. اور یہاں یہ بات بھی میں بتانا چاہوں گا کہ اس ملک کے اندر رہتے ہوئے اگر کوئی ایسا مسئلہ جو ملک کا مسئلہ ہے اور ساتھ میں مذہب اور ہمارے اپنے دین سے ٹکراتا ہے، جیسے قومی ترانے کے بعض بول کا مسئلہ ہے، ہم نے یہ بات بڑے اچھے انداز میں رکھی، علماء نے رکھی، مسلم تنظیموں نے رکھی کہ قومی ترانے کی جب بات آتی ہے قومی ترانے پر اعتراض نہیں، قومی ترانے کے ایک بول پر اصل میں مسئلہ یہ ہے. ملک ہمیں اپنے مذہب کے مطابق جینے کی اجازت دیتا ہے، لیکن یہ بول ہمارے اپنے مذہب سے ٹکراتے ہیں. آپ یہ بات بتائیں، ملک کے ساتھ وفاداری کا پیمانہ کیا صرف ایک بول ہوگا؟ آپ کے ہمارے اپنے درمیان اگر کوئی مسئلہ ہے، یہ صرف مسلمانوں کا مسئلہ نہیں ہے. کئی ایسے جملے کبھی آتے ہیں، دوسرے مذہب کے لوگوں کے سامنے بھی مشکل کھڑی ہوتی ہے، دوسرے اپنی ذات کے لوگوں کے پاس بھی مشکلات کھڑی ہوتی ہیں. اس ملک کا قانون دستور اس کی گنجائش دیتا ہے کہ ہم یہاں وفاداری کے نئے پیمانوں کو کی بات نہ کر کے اپنی وفاداری کا ثبوت انہی مسلمہ اصولوں پہ دیں جو کسی بھی ملک کا باشندہ اپنے ملک کے تئیں دیتا ہے. اور اس سے بڑھ کر آپ کو کیا چاہیے کہ ہمیں تعلیم میں پیچھے کیا گیا، تجارتیں جو مسلم خالص تجارتیں تھیں ان کو نشانہ بنایا گیا، جہاں مسلمانوں کا غلبہ تھا ایسے سیکٹر اور ایسے شعبہ جات کے اندر نئے نئے قوانین لا کر مشکلات پیدا کی گئیں. یہ سب صورتحال کے باوجود آج بھی اس ملک کی سیاست میں، اس ملک کی معاشیت میں، اس ملک کے اندر سماجی سطح پر، اس ملک کے ہر سطح پر مسلمان جتنی خدمت کر رہے ہیں، کہ یہ بات کم ہے؟ ڈاکٹر اے پی جے عبد الکلام نے جس قدر اونچا کیا ہے اس ملک کا سر، پوری قوم کو ان کا احسان مند ہونا چاہیے. یہ غلط ہوگا کہ ڈاکٹر اے پی جے عبد الکلام کے نام پہ تو جھک جاؤ، ان کی قوم کے ساتھ سوتیلا سلوک کرو. اس ملک کے مسلمان نے وفادار ہونے کا ثبوت دیا ہے، اپنی سطح پہ دیا ہے اور دنیا کے اصولوں پہ چل کر دیا ہے. ہمیں مزید کسی نئے اصول کے ذریعے آزمانے کی ضرورت نہیں ہے. اور دوسری بات میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ بھائیو، اس ملک کے اندر اس وقت جو بات ہو رہی ہے، ایک دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت ایک مخصوص ذہنیت دراصل کام کر رہی ہے. بعض مبصرین کا کہنا، یہ مسلم مبصرین کی بات نہیں کر رہا، یہ غیر مسلموں کی بات کر رہا ہوں، غیر مسلم ماہرین کی بات کر رہا ہوں، غیر مسلم میڈیا کے انصاف پسند لوگوں کی بات کر رہا ہوں، ان لوگوں کا یہ ماننا ہے، یہ کہنا ہے کہ یہ دراصل مسلمانوں سے انتقام لینے کی ایک سوچ ہے. یہ سوچ دنیا کو دی جا رہی ہے، ہندوستانی غیر مسلم کو دی جا رہی ہے کہ مسلمانوں نے یہاں حکومت کر کے تمہارے آبا و اجداد کو غلام بنا لیا تھا. وہ بابر و اکبر کی بات ہو، وہ غوری کی بات ہو، وہ ایرے غیرے تیسرے چوتھے کسی بھی حکمران کی بات ہو، ان مسلم حکمرانوں نے تمہیں غلام بنا لیا تھا. اب تمہارے پاس موقع ہے کہ تم ان مسلمانوں کو اپنا غلام بنانے کی تیاری کر لو. لوگ کہتے ہیں کہ اس وقت جس رخ پہ سیاست جا رہی ہے یا ہمارے ملک کو لے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے، وہ یہی ہے کہ یہاں پر کہا جا رہا ہے کہ مسلمانوں نے آ کر یہاں کے باشندوں کو غلام بنایا، اور یہاں غلام بنانے کے بعد یہاں کے لوگوں کو حقوق سے محروم کیا گیا. بھائیو،
یہ تاریخ کا بڑا جھوٹ ہے، لیکن اس کو تاریخی طور پہ سچ ثابت کرنے کے لیے میں آپ کو بتاؤں، یونیورسٹیوں میں ریسرچ اسکالرز کے طور پہ کام ہو رہا ہے، عوامی سطح پہ مبلغین کو پھیلا کر کام کیا جا رہا ہے، اور ملکی سطح پر قانون بنا کر ان تمام کی پشت پناہی کی جا رہی ہے۔ یہ احساس جگایا جا رہا ہے کہ یہاں پر مسلمانوں نے تمہیں مغلوب کیا تھا، اب تم مسلمانوں کو مغلوب کر کے اپنے دل کی تسکین کا سامان کر لو۔ بھائیو، ہم یہ بات دنیا والوں کو بتانا چاہتے ہیں، اگر یہی سوچ رہی نا، مان لو تھوڑی دیر کے لیے کہ مسلمانوں کے معاملے میں تم کامیاب ہو گئے، تو کیا اس ملک کے اندر امن و شانتی قائم ہو جائے گی؟ پھر وہ دور بھی آئے گا کہ اس ملک کا دراوڑ اٹھے گا اور اٹھ کر کہے گا کہ اس ملک سے آریہ کو نکال باہر کرو کہ آریہ باہر سے آئے تھے، اس ملک سے ہندو دھرم کو نکال باہر کرو کہ یہ دھرم اصل میں یہاں کا نہیں تھا۔ آپ ملک کو کس رخ پہ لے جانا چاہ رہے ہیں؟ آپ کیا سمجھتے ہیں ایک آگ آپ نے لگائی تو مسلمانوں تک رک جائے گی؟ مان لو فرض کرو کامیاب ہو گئے مسلمانوں کے خلاف، تو کیا یہ معاملہ صرف مسلمانوں تک رک جائے گا؟ یہ نہیں رکے گا، یہ آگ آگے بڑھے گی، اور پھر وہ بھی ہوگا کہ اسی ملک کا ہندو، اسی ملک کا غیر مسلم جو پہلے مسلمانوں کے خلاف لڑے گا، بعد میں جا کر ذات پات کے نام پہ آپس میں لڑے گا، پھر وہی بات ہوگی۔ اور بات اگر کہوں تو سچی ہے لیکن لوگوں کو لگنی ہے، وہ یہ کہ پھر سے ایک مرتبہ برہمن واد کا وہی ماتماشا دیکھا جائے گا کہ برہمن اس پورے ملک کی آبادی کو اپنا غلام بنانے کی کوشش کرے گا۔ بھائیوں، میں آپ کو بتاؤں، اس کے پیچھے ایک سچائی ہے واقعی معنوں میں، اس ملک کے اندر برہمن کی ایک تاریخ رہی ہے، اس ملک کے اندر برہمن کی ایک تاریخ رہی ہے، اور وہ تاریخ یہ ہے کہ اس نے یہاں کے باشندوں پہ ہمیشہ حکومت کی ہے۔ تاریخ وقت اجازت نہیں دیتا کہ پوری تاریخ کا جائزہ لوں، لیکن میں ایک صرف اشارہ کرتا ہوں، آج برہمن کی شناخت یہ ہے کہ وہ گوشت نہیں کھاتا، جانوروں کو ذبح نہیں کرتا، لیکن آپ کو میں بتاؤں، بدھ مت کے آنے سے پہلے، جین مت کے آنے سے پہلے، یہاں جو ہندو مت کے ماننے والے تھے وہ لوگ بھی جانوروں کی ہتیا بھی کرتے تھے، چڑھاوے چڑھاتے تھے، اور یہ کہا جاتا تھا کہ کچھ گوشت آگ میں جلا کر آسمان کے خدا کو دیا جائے گا اور باقی گوشت زمین کے خدا برہمن کو دیا جائے گا۔ اس ملک کی تاریخ میں لکھی ہیں سب باتیں، لیکن جب یہاں پر یہ صورتحال دیکھی گئی کہ اس ملک کے اندر بدھ مت کا غلبہ ہوا، اہنسا کا تصور آیا، برہمن کو لگا ہماری کرسی ہمارے ہاتھ سے نکل رہی ہے، وہ جب پہلے جانوروں کی ہتیا کرتے تھے، اب خود بخود اپنے آپ کو گوشت سے دور کر لیا، اپنے آپ کو ویجیٹیرین بنا کر پھر سے ایک مرتبہ قوم کے سر پہ مسلط ہو گئے۔ بھائیو، یاد رکھو، اس ملک کے اندر ہو یہ رہا ہے کہ جو کچھ مسائل پیش آ رہے ہیں اس میں ہو رہا ہے کہ اوپر ایک دماغ بیٹھا ہے اور سماج کے نادان غیر مسلموں کو سماج کے مسلمانوں سے ٹکرانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس کو ہمیں سمجھنا چاہیے، ہمیں سمجھنا چاہیے۔ آج مسلمان یہ جو سمجھتا ہے کہ سارے کے سارے ہندو ہمارے دشمن ہیں، سارے کے سارے ہمارے یہ غیر مسلم ہمارے دشمن ہیں، ملک ایسا نہیں، یہ ملک ایسا نہیں، اس ملک کی سیاست بڑی گہری ہے، اس کے ماضی کو پڑھو تو اس کے ماضی میں آپ کو اس کے مستقبل کی کہیں نہ کوئی مستقبل کا اندازہ لگانے میں آپ کو مدد ملے گی، اس کے ماضی میں اس کے مستقبل کی شاید کوئی تصویر آپ دیکھنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اس ملک کے اندر یہی کھیل کھیلا جا رہا ہے، اور اگر بات کی جائے اس کی کہ کیا واقعی معنوں میں مسلم حکمرانوں نے یہاں پر غیر مسلموں پر ظلم اور زبردستی کی تھی، تو ہم یہ بات ان لوگوں کو بتانا چاہتے ہیں کہ یاد رکھو کہ یہاں آنے والے غیر مسلموں نے اس ملک، یہاں آنے والے مسلم حکمرانوں نے اس ملک کو دیا زیادہ ہے، لیا بہت کم ہے۔ وہ جو مسلم حکمرانوں کو لٹیرا کہتے ہیں وہ تاریخ کے ساتھ جھوٹ کہتے ہیں۔ منصف غیر مسلم محققین نے لکھا ہے کہ اس ملک کے مسلم حکمرانوں نے اس ملک کو بہت کچھ دیا۔ آج جس لال قلعے کے اسٹیج سے 15 اگست اور 26 جنوری پہ کھڑے ہو کے خطاب کرتے ہو وہ مسلمانوں کا دیا ہوا ہے۔ آج پارلیمنٹ جس زمین پہ بسی ہوئی وہ زمین مسلم حکمرانوں کی دی ہوئی وقف کی ہوئی زمین ہے۔ آج آپ جہاں جہاں بات کرتے ہیں اس ملک کے اندر مسلمانوں نے کیا کیا، ملک آزاد ہوا، حیدرآباد کی ریاست قائم تھی یا اس کے بعد ملک کو ضرورت پیش آئی خزانے کی، آزادی کے فوری بعد ملک کے اندر خزانہ نہیں تھا، اس وقت کئی ہزار کلو سونا اسی ریاست حیدرآباد کے
نواب نے اس ہندوستانی حکومت کو مفت میں دیا تھا کہ ملک کا فائدہ ہو سکے. تاریخ بڑی سنہری ہے جو یہ کہتے ہیں کہ یہاں کے غیر مسلموں کے ساتھ ظلم کیا گیا, غلط کہتے ہیں. بلکہ تاریخ تو ہمیں یہ بتاتی ہے جن مغلوں کے نام پہ سب سے زیادہ یہ چڑھتے ہیں, انہی مغلوں میں سے ایک بادشاہ اکبر, اس نے تو یہ اقدام کیا تھا کہ دین الہی کے نام پہ نئے دین کی بنیاد رکھنے تیار ہو گیا تھا, جس میں اسلام کی تعلیمات اور ہندو مت کی تعلیمات دونوں کو ملا کر, راجپوتانہ رسموں کو ملا کر, اور اس وقت ایک ایسے دین کی بنیاد رکھنی چاہی جس دین کو دین الہی کا اس نے نام دینا چاہا, اور جسے اگر ہم اس کی حقیقت کے اعتبار سے کہیں تو ہندوستانی دین کا نام کہا جا سکتا ہے. اس حد تک گئے تھے یہ مغل حکمران جن کو آج ملک دشمن لوگ ثابت کرنے پہ تلے ہوئے. میرے بھائیوں, اس ملک کے ساتھ ایسا نہیں ہوا کہ ان لوگوں نے یہاں سے لوٹا ہو, یہاں ملک کو انہوں نے دیا ہے اور ملک کو دینے کے ساتھ ساتھ وہ یہاں سے گئے. اور اگر مان لو کہ وہ تھے, انہوں نے کچھ غلط کیا, یہاں آج جن کے ساتھ تمہارا معاملہ ہے اس کی کیا ضمانت ہے کہ یہاں کا مسلمان ان کی نسل سے, ان کی نسل سے نہیں, یہاں کے سارے مسلمان ان کی نسل سے نہیں ہیں, ان حکمرانوں کی نسل سے یہ مسلمان نہیں ہے. اگر دیکھ سکو, سمجھ سکو, تمہارا خون اس ملک کے مسلمان کا خون ایک ہے, تمہارا نسب ان کے اس ملک کے مسلمانوں کا نسب ایک ہے, اور تمہارے ساتھ اس ملک کی پوری تاریخ اگر دیکھو گے, اور بالخصوص جنوبی ہند کی ریاستوں کا معاملہ تو ایک سر مختلف ہے. یہ تو نہ تو جو ہے مسلم حملہ آوروں کی نسل تھی, مسلم حکمرانوں کی بھی نسل نہیں تھی, اور حد تو یہ ہے کہ تم آریا کی بھی نسل نہیں تھی. ہم تو اس ملک کے اصل باشندے ہیں, ہم جنوبی ہند کے مسلمان اور غیر مسلم یہ سب یہاں کے اصل باشندے ہیں. مذہب کا نام لے کر یہ تفریق کرنا چاہتے ہو لوگوں کو, تم کیا کہنا چاہتے ہو؟ بھائیو, بات بس اتنی سی ہے کہ انگریز جب مسلم حکمرانوں نے حملہ کر کے یہاں حکومتیں قائم کی تھی, اس وقت اگر کسی کی حکومتیں گئی تھی, اونچی ذات کے بعض غیر مسلموں کی حکومتیں گئی تھی, وہ اپنے انتقام کو پوری ہندی قوم کا انتقام بنا کر اپنے مسئلے کو سب کا مسئلہ بنانا چاہتے ہیں. یاد رکھو میرے بھائیو, یہ ملک کی سلامتی کے لیے نقصان دہ ہے. میں بات کو لمبا نہیں کرنا چاہتا, لیکن بتانا چاہ رہا ہوں کہ کون سی ذہنیت کام کر رہی ہے. اس کو سمجھیے اور اسی کے تناظر میں اپنے اقدامات کرنے کی کوشش کیجیے. بھائیو, میں آپ کے سامنے دو چار باتیں اور میرے اپنے بچے کچھ وقت کے اندر رکھ دینا چاہتا ہوں. اس وقت ملک کے اندر مسلمانوں کو بہت سارے کام کرنے کی ضرورت ہے. سب سے پہلی چیز آپ کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے ساتھ جو کام ہو رہے ہیں دو سطح پہ ہو رہے ہیں. ایک تو عوامی سطح پر کبھی کوئی بیان دے دیتا ہے, کبھی کوئی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کر دیتا ہے, کبھی موب لنچنگ کے نام پہ کسی مسلمان کو پکڑ کے مار دیا جاتا ہے, کبھی کوئی جو ہے کہیں اعتراض کرتا ہے, ٹی وی ڈیبیٹ کے اندر تنزیہ جملے کہ یہ عوامی سطح پہ ایک کام ہو رہا ہے, اور دوسری طرف حکومتی سطح پر قانونی تبدیلیاں لا کر مسلمانوں کے لیے رفتہ رفتہ مسائل بگاڑنے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے. میں آپ کو بتاؤں, یہ ہم صرف نہیں کہہ رہے ہیں, ابھی آپ جانتے ہیں NRC کا مسئلہ آیا, اور ایسے ہی کشمیر کی حالت بدلنے کی بات آئی. مسلمانوں کی بات نہیں کر رہے, اس ملک کے سنجیدہ سیاست دانوں نے صاف طور پہ کہا ہے کہ حکومت ان کے ذریعے سیدھے مسلمانوں کو نشانہ بنانا چاہ رہی ہے. تو ہم بتانا چاہ رہے ہیں کہ قانون کی سطح پہ بہت سارے کام ہو رہے ہیں. میں آپ کو بہت سادہ الفاظ میں یہ بات بتانا چاہتا ہوں, عوامی سطح پہ جو کچھ ہو رہا ہے ہماری اور آپ کی توجہ اس پر بہت زیادہ ہے. ہم خوب واویلا مچاتے ہیں, ہم خوب چلاتے ہیں, واٹس اپ پہ دیکھیے جذبات کا ابال ہے, فلاں نے ایسا کہہ دیا, ہمارا کوئی بیان نہیں آیا, فلاں نہیں آیا. میرے بھائیوں, یہ جو سڑکوں پہ بولنے والے لوگ ہیں ان سے بہت زیادہ نقصان نہیں ہونے والا ہے, لیکن جو قلم چلا کر ہمارے اور آپ کے حق میں قانون کے دائرے محدود کیے جا رہے ہیں, قانون کے نام پہ تنگنائے بنائے جا رہے ہیں, ان کی طرف سے چوکن نہ رہنے کی ضرورت زیادہ ہے. آج افسوس اس کا ہے کہ ہماری توجہ یہ سڑک چھاپ قسم کے جو معاملات پیش آتے ہیں ان کی طرف زیادہ ہے, اور جو سنجیدگی کے ساتھ ہمارے خلاف ایک منصوبہ بندی سے کام ہو رہا ہے اس کی طرف ہمارا ذہن نہیں ہے. ان دو چیزوں میں فرق کر کے کرنا کیا چاہیے, ہم یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ مسلمانوں کو, آپ کو پتا ہے یہاں پر اس ملک کے اندر مسلم پرسنل لا کی حفاظت کی ضرورت پیش آئی, باقاعدہ ایک بورڈ بنا دیا گیا, اور وہ بورڈ بھلا برا جیسا بھی اپنا ایک کام کر رہا ہے. آج ہم یہ بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتے ہیں, کل جماعتی سطح پر, ملکی پیمانے پر, اور آج
جماعت کے خادم کی حیثیت سے اپنے جماعت کے ذمہ داروں سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جماعت کا نوجوان، جماعت کا ایک عام آدمی اور ملت اسلامیہ کے عمومی طور پہ افراد، وہ آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ یہ سب ہمارے ساتھ ہو رہا ہے، ہمارے رہنما، ہمارے ذمہ دار کیا کر رہے ہیں؟ آپ کہیں یہ عوام آپ کے ساتھ آئے گی، آپ آواز دیں یہ لبیک کہیں گے، لیکن اللہ کے لیے اس وقت آپ کے پاس جو ذمہ داری ہے، مسلم قوم ایک انتہائی خطرناک موڑ سے گزر رہی ہے، ایسے موقع پہ اپنی قیادت کو، اپنی ذمہ داری کو محسوس کریں اور ایسی اقدام کریں، ایسی کارروائیاں کریں کہ قانونی تنگنائیں جو ہمارے لیے بنے جا رہے ہیں یہ تنگ نہ ہو، قانون کی، دستور کی جو آزادی ہے وہ ہمارے اور آپ کے سامنے برقرار رہے۔ میرے بھائیوں، یہ قسم کا سکوت ہے، یہ قسم کا جمود ہے، یہ قسم کی خاموشی ہے، کہیں سے کچھ سنائی نہیں دیتا، بس پارلیمنٹ میں کوئی لیڈر بولتا نظر آتا ہے یا واٹس اپ پہ عوام چیختی چلاتی نظر آتی ہے، فیس بک پہ ہمارے اپنے نوجوان تبصرے کرتے نظر آتے ہیں، یا کہیں اگر موقع ہو جائے ہمارے واعظین خطبہ، جن میں سے میں بھی ایک آپ کا ناچیز بھائی، ہم کہیں بول لیتے ہیں، ان میں سے کسی سے کچھ ہونے والا نہیں ہے۔ ہم ذمہ داروں کو چاہیے، جو ذمہ دار ہیں وہ اس پہ غور کریں، کیا بات ہے کہ ظلم ہمارے ساتھ ہوتا ہے، ہم سے زیادہ اس ملک کا غیر مسلم ہمارے حق میں بولتا ہے، ظلم ہمارے ساتھ ہوتا ہے، اس ملک کا صحافی غیر مسلم ہو کر ہمارے حق میں بات کرتا ہے، ظلم ہمارا، حق ہمارا مارا جاتا ہے، ہماری اپنی کوئی آواز نہیں، ہمارا اپنا کوئی معاملہ نہیں، ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ یاد رکھیں، یہ ذمہ داری بڑی آسان نہیں، یہ ذمہ داری بڑی آسان نہیں، بڑی خطرناک صورتحال سے ملک گزر رہا ہے، جماعتوں، جمعیتوں کے اور ہمارے اپنے مسلم قائدین، چاہے وہ کسی بھی پارٹی پہ ہو، اس وقت پارٹیوں سے وفاداری سے بڑھ کر خود اپنی نسل کے ساتھ، ہم یہ بھی نہیں کہہ رہے مسلمان، آپ کی آنے والی نسلوں کے ساتھ خیرخواہی کا تقاضا ہے کہ مسلمانوں کے حق میں جو فیصلے بدلے جا رہے ہیں، ان بدلتے فیصلوں پہ نظر رکھ کر ان کے حالات کو سنوارنے کی کوشش کریں۔ اور دوسری طرف میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ عوامی سطح پہ جب کبھی کوئی معاملہ ہوتا ہے قانونی معاملات سے ہٹ کر، تو میرے بھائیوں، سمجھداری کا ایک مظاہرہ یہ کرو کہ ان معاملات میں سے ہر معاملہ اچھالنے کا نہیں ہوتا اور ہر معاملہ دبانے کا بھی نہیں ہوتا۔ ایک طرف کچھ لوگ ہیں ہر قضیے کو اچھالنے میں اپنی دلچسپی رکھتے ہیں، اور کچھ لوگ اتنے ٹھنڈے مزاج ہیں ہر مسئلے کو دبانے میں مصلحت سمجھتے ہیں۔ یہاں پر قوم کے سمجھدار لوگ، قوم کے علماء، قوم کے ذمہ دار رہنماؤں کا فرض بنتا ہے کہ ایسے سب مسائل کے لیے کمیٹیاں بنائی جائیں، شہر کی سطح پر بنا لیں، اپنے اپنے شہر کی حد تک ہم ذمہ دار ہوں گے، ہمارے شہر میں ایسا کوئی معاملہ ہوا ہم اپنے نوجوانوں کی رہنمائی کریں گے، کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے۔ میرے بھائیوں، بھیڑ اگر ہزاروں کی تعداد میں بھی ہو، ایک ڈھنگ کا چرواہا نہ ہو، بھیڑیا آسانی سے ایک ایک کر کے پورے ریوڑ کو ختم کر دے گا، اور بھیڑ چاہے جتنا چلا لے، اگر وہ چرواہے کی ہدایت پہ نہیں چلے گی، تمہارے چلانے سے بھیڑیا ڈرے گا نہیں، رفتہ رفتہ تمہیں کھائے گا ضرور۔ سمجھداری کا مظاہرہ کرو۔ کچھ مسائل ایسے ہیں جن کو دبا دینے میں سب سے خیر ہوتا ہے، کچھ مسائل ایسے ہیں جن کے خلاف صرف قانونی کاروائی ہونی چاہیے، کچھ مسائل ایسے ہوتے ہیں جن کے لیے کوئی اور راستہ مناسب ہوتا ہے۔ یہ سمجھداری کے ساتھ طے کرنا ضروری ہے۔ مجھے نہیں اندازہ کہ میں اپنی بات کس حد تک آپ کے سامنے واضح کر پا رہا ہوں، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں، یہ سوچ کر کہہ رہا ہوں کہ انشاءاللہ کوئی نہ کوئی تو ہوگا جس کی سمجھ میں یہ بات آئے گی، اور ملک کی اس موجودہ صورتحال میں امت کے لیے ہم رہنمائی کرنے کی کوشش کریں گے۔ اور بالخصوص میں یہ بتانا چاہوں گا کہ اس ملک کے اندر ایک بڑی خطرناک سیاست یہ کھیلی جا رہی ہے کہ مسلمانوں کے اندر ڈر پھیلایا جائے۔ بھائیو، میں آپ کو بتاؤں، ایک آدمی موب لنچنگ کر کے ویڈیو بناتا ہے، وہ موب لنچنگ کر کے ویڈیو بنانے میں جتنی محنت کرتا ہے، اس سے کہیں زیادہ محنت اس کے پھیلانے میں آج کا مسلمان کرتا ہے۔ موب لنچنگ کے ایک واقعے سے پورے ملک کے اندر خوف و دہشت کا ماحول اگر پھیل رہا ہے، یہ اس کا مقصد ہے، اسی لیے تو ویڈیو بنا رہا ہے، اسی لیے تو عام کر رہا ہے، آپ امت کے ساتھ خیر خواہی کے جذبے میں کر رہے ہیں، لیکن کیا واقعی معنوں میں خیر خواہی ہے؟ کیا کسی موب لنچنگ کے کسی مسئلے میں قانونی کاروائی کے بعد آج تک کسی کے خلاف کاروائی ہوئی؟ آج تک باقاعدہ کسی کے خلاف کاروائی ہوئی؟ اور اگر اس کے مقابلے میں خوف و دہشت کا ماحول کتنا عام ہوا،
اگر آپ یہ دیکھیں گے آپ کو اندازہ ہوگا، اتنے جذباتی نہ سمجھ نہ بنے، حالات وہ نہیں رہے جو پہلے تھے۔ اور میں یہ بات بھی کہنا چاہوں گا، یہاں اس ملک کی غیر مسلم آبادی کو بھی ہم یہ پیغام دیں، ان کو بتائیں کہ دیکھو نفرتیں اگر دلوں میں پیدا ہوگی، نفرت جس کے دل میں ہوتی ہے وہ سب سے پہلے اپنے دل سے سکون کی دولت سے محروم ہوتا ہے۔ آج جو اپنے بچوں کے غیر مسلموں سے ہم کہہ رہے ہیں، وہ غیر مسلم جو اپنے بچوں کے اندر مسلمانوں کے تئیں نفرت بھر رہے ہیں، ہم انہیں یہ بات بتانا چاہتے ہیں، اپنے بزرگوں سے یا اپنے مذہبی رہنماؤں ہی سے پوچھو جو تمہیں امن و سکون کی تعلیم دیتے ہیں، انہی سے پوچھ کر دیکھ لو، جس دل میں نفرت گھر کر جاتی ہے، نفرت کا زہر سب سے پہلے اس کی اپنی زندگی کو زہر آلود کرتا ہے۔ تم مسلمان کا نقصان کرو نہ کرو، لیکن تمہاری اپنی زندگی نفرت بھری ہو جائے گی، تم اپنے بیٹے کے لیے اچھے باپ نہیں بن پاؤ گے، اپنی بیوی کے لیے اچھے شوہر نہیں بن پاؤ گے، اور اس ملک کے لیے اچھے شہری ہرگز نہیں بن پاؤ گے۔ ہم بتانا چاہتے ہیں یہ نفرت کے تاجر ہیں، یہ نفرت کی تجارت کر رہے ہیں، اس ملک کو اس نفرت کی قیمت چکانی پڑے گی۔ آج کیا صورتحال ہوگی کہ آج یہ صورتحال ہے کہ ماب لنچنگ کے نام پر غنڈہ گردی پروفیشن بنتا جا رہا ہے، ماب لنچنگ کے نام پر غنڈہ گردی پروفیشن بنتا جا رہا ہے، اور یہی راستہ سیاست میں داخلے کا دروازہ بنتا جا رہا ہے، اور اسی راستے سے آنے والے حکومت کے ذمہ دار بنتے جا رہے ہیں۔ جب ملک کے عہدوں پر ان پڑھ جاہل غنڈہ قسم کے لوگ اگر بیٹھیں گے، ملک نہ تعلیم میں ترقی کرے گا، نہ تہذیب میں ترقی کرے گا، نہ اخلاق میں ترقی کرے گا، نہ اصولوں میں ترقی کرے گا، پھر نہ سیاست اصولوں والی، پھر نہ معاملات اخلاق والے، پھر نہ ملک اخلاقی اقدار کا پاسبان ہوگا۔ اس ملک کی ایک تہذیب ہے، اس ملک کا ایک کلچر ہے، اس ملک کی اپنی اپنی ایک ضمانت ہے، سب کا جنازہ نکالنے پہ تلے ہوئے ہیں۔ سمجھا کرو، اس ملک کے غیر مسلموں کو سمجھاؤ کہ اس میں مسلمانوں کا نقصان ہوگا نہ ہوگا، ان کا مالک اللہ تعالیٰ ہے، ان کا مالک اللہ تعالیٰ، یہ اللہ کے ہو جائیں گے اللہ ان کا ہو جائے گا۔ لیکن اگر نفرت ایک مرتبہ تم نے دلوں میں بو دی، یہ نفرت آپ کے بچوں سے اس کی قیمت وصول کرے گی، آپ کے بچے اس کی قیمت ادا کریں گے، اور یہ نفرت ملک کے لیے بڑی نقصان دہ ثابت ہوگی۔ حاضرین گرامی، وقت رہتے ہوئے 10 منٹ میرے پاس وقت رہ گیا ہے، اس میں کچھ اہم باتیں اپنے مسلمان بھائیوں سے میں کہنا چاہتا ہوں۔ میرے بھائیوں، میں یہ بات آپ کو بتاؤں، حالات بگڑ رہے ہیں، سیاسی سماجی معاشرتی اعتبار سے حالات بگڑ رہے ہیں، لیکن ایک بات یہ ہے، رب ضارت نافع، کچھ نقصان دہ باتیں نقصان دہ ہوتی ہیں تو اس کے بہت سارے اچھے مثبت پہلو بھی نکلتے ہیں۔ بھائیو یاد رکھو، حالات سیاسی اعتبار سے جس قدر زیادہ بگڑتے جا رہے ہیں، دعوتی اعتبار سے اتنے ہی زیادہ آپ کے لیے مواقع پیدا ہوتے جا رہے ہیں۔ سوچ بدلو۔ آج مسئلہ یہ تھا کہ ہم نے اس ملک میں رہنے کے لیے، اس ملک میں جینے کے لیے اپنے سیاسی اثر و رسوخ پر اعتماد کیا ہوا تھا، آج وہ امید دم توڑتی نظر آ رہی ہے، مستقبل اللہ جانے کیا ہوگا۔ لیکن میرے بھائیوں، ایسی کوئی صورت پیش آ جائے، ہر حال میں جو کام ہو سکتا ہے وہ دعوت اللہ کا کام ہے۔ آپ کو اس ملک میں کرنا کیا، اس ملک کی انسانیت کو، ہم کوئی جس کو کہتے ہیں مذہب پریورتن، مذہب بدلنا، کوئی ہماری قومی لڑائی نہیں، ہماری کوئی قومی لڑائی نہیں، ہم اسی قوم کا ایک حصہ ہیں، یہ ہماری اپنی قوم ہے، ہم اسی ملک کے، ہمارے آبا و اجداد کا خون ایک ہے، سب ایک ہے، ہم کوئی قومی لڑائی نہیں لڑ رہے ہیں، لیکن رب ذوالجلال کا پیغام اس انسانیت تک پہنچانا چاہتے ہیں۔ یہ میری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ یہاں کے غیر مسلم کو ہم اسلام کی تعلیم پہنچانے کی کوشش کریں۔ بھائیو یاد رکھو، اس سے بہتر ہمارے اور آپ کے مسائل کا کوئی حل نہیں۔ کیا ہوگا، ہم اور آپ واقعی معنوں میں اس ملک کے اندر ایک داعی امت بن جائیں، یہ اللہ کو بھولی ہوئی قوم کو اللہ یاد دلائیں، اللہ کی پہچان کروانے میں کامیاب ہو جائے، دو نتیجے نکلیں گے، یا تو ان کی سمجھ میں آ جائے، اللہ ان کے حق میں ہدایت لکھے ہو، ہدایت یافتہ ہو جائیں گے، یہ نفرتیں ختم ہو جائیں گی، فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ، دعوت سے بہتر اچھی کوئی بات نہیں۔ اسی لیے اللہ تعالی نے یہ بات، وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ، یہ کہنے کے بعد اللہ تعالی نے کہا، ادفع بالتی ہی احسن، دعوت سے بہتر ان کا کوئی رد عمل نہیں۔ کیا ہوگا، دو نتیجے، ایک تو یہ ہوگا کہ یہاں کی آبادی یا اکثریت یا سبھی لوگوں کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے دیں، ہمارے اور آپ کے مسائل ختم ہو جائیں گے، یا پھر دوسرا مسئلہ یہ ہوگا کہ یہاں کی غیر مسلم آبادی پر شریعت اسلامیہ کی طرف سے، اللہ کی طرف سے حجت قائم ہو جائے گی۔ اور یہ یاد رکھنا،
یہ اللہ کی سنت ہے۔ جب کسی قوم پر حجت قائم ہو جاتی ہے پھر اللہ تعالیٰ کا فیصلہ آنے میں دیر نہیں لگتی ہے۔ بھائیوں، مسلمانوں کے جو حالات ہیں، ان حالات میں کرنے کا اگر کوئی ایک نکاتی ایجنڈا ہے، اللہ کے دین کی طرف اللہ کے بندوں کو بلاؤ، ان کو بتاؤ کہ تمہارا رب کون ہے، کس نے تمہیں پیدا کیا، کیا پیدا کیا، تمہاری زندگی کا ایک مقصد ہے، تم یہاں کے نہیں ہو، تم جہنم میں جلنے کے لیے نہیں آئے ہو، تمہیں جنت میں چلنا ہے، ہمیں اور تمہیں ساتھ میں جینا ہے، یہ پیغام اس انسانیت کو دینے کی کوشش کرو۔ دو میں سے ایک نتیجے ظاہر ہوں گے، یا تو یہ ہوگا کہ ان کو ہدایت مل جائے گی، اس سے زیادہ ہمارے لیے خوشی کی بات اور کچھ نہیں ہوگی کہ یہ ہمارے اپنے خونی رشتہ جن کے ساتھ ہمارے آبا و اجداد کا ہے، یہ بھی ہدایت پر آ گئے، یا پھر حجت قائم ہو جائے گی، اللہ تعالیٰ کی طرف سے خود بخود فیصلہ ہو جائے گا۔ اور میرے بھائیوں، یہ ہمارا فریضہ ہے، یہ ہمارا فریضہ ہے کہ ہم یہ کام کریں۔ اور یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ آپ انتہائی موافق حالات میں بھی یہ کام کر سکتے ہیں اور انتہائی ناموافق حالات میں بھی یہ کام کر سکتے ہیں۔ اصحاب اخدود کا واقعہ آپ نے سنا، اصحاب اخدود کا واقعہ بھی آپ نے سنا، ان کو جلتی آگ میں پھینکا جا رہا تھا، لیکن آگ میں جلتے جلتے بھی انہوں نے اللہ تعالیٰ کا پیغام ایسا دیا، وہ جل گئے، لیکن ان کے بعد اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو ہدایت دے دی۔ میرے بھائیوں، دعوت کا کام ہر حال میں کیا جا سکتا ہے، اس کام کو انجام دینے کی بھی کوشش کیا کریں۔ اور اس سے آگے بڑھ کر دو تین کام اور بھی کرنے کے ہیں، بڑی تیزی کے ساتھ میں گنا دوں۔ ایک کام یہ کریں کہ اپنی نوجوان نسل کو اپنی تاریخ ضرور پڑھائیں، اپنی نوجوان کو اپنی تاریخ پڑھائیں، تاریخ اسلام بھی پڑھائیں، تاریخ ہند بھی پڑھائیں، اور مسلمانوں کی ہندوستان میں تاریخ بھی پڑھائیں، اور اچھے انداز میں پڑھائیں۔ آج یہ صورتحال ہے، جن کے پاس تاریخ نہیں ہے وہ تاریخ کے حوالے جی نہیں سکتے، تو تاریخ سازی میں لگے ہوئے ہیں، تاریخ بنانے میں لگے ہوئے ہیں۔ آپ تعجب کریں گے، بہت سارے بیان ایسے آئے اس ملک کے ذمہ داروں کی طرف سے، اس ملک کے بڑے بڑے لیڈروں کی طرف سے، جو مضحکہ خیز تھے، جو تاریخ حقائق کے بالکل الٹ تھے۔ لوگوں نے سمجھا یہ ان کے ان پڑھ اور جاہل ہونے کا نتیجہ ہے۔ نہیں بھائیوں، سب ایسی باتیں نہیں تھی، یہ الٹی ایک سوچ ہے جس پر ایک گروہ کام کر رہا ہے کہ کچھ جھوٹ گھڑے جائیں اور پھر ان کو اتنا بولا جائے، اتنا بولا جائے، اتنا بولا جائے کہ وہی مسلمہ حقیقت بن جائے۔ اس طرح ہوگا یہ کہ آج آپ تاریخ جس شان سے بیان کر رہے ہیں، آج سے 50 سال بعد آپ کے اپنے اولاد شاید یہ تاریخ جاننے والی نہیں ہوگی۔ آزادی ہند کا نام آئے گا، آزاد کو کوئی نہیں پہچانے گا۔ آزادی ہند کا نام آئے گا، مسلمانوں کا کوئی نام نہیں لے گا، اور لوگ صرف ایک ہی تاریخ یاد رکھیں گے، پہلے یہاں ہندو تھا، بیچ میں مسلمان غاصب بن کر آیا اور لوٹ کر چلا گیا، اب پھر سے مسلمانوں کی حکومت ہے۔ یہی تاریخ پڑھائی جا رہی، یہی تاریخ بنائی جا رہی ہے۔ میں آپ کو بتاؤں، یونیورسٹیوں میں اس پر تھیسس لکھے جا رہے ہیں۔ ایسی صورتحال میں ذمہ داری بنتی ہے کہ اپنی تاریخ اپنے بچوں کو بھرپور طریقے سے پڑھاؤ، پڑھاؤ اپنے بچوں کو۔ یہ آسان نہیں ہے کہ ہم اور آپ آسانی کے ساتھ سروائیو کر جائیں، ان حالات کا سامنا کر کے نکل جائیں، مقابلہ کرنا پڑے گا۔ اپنے بچوں کو تاریخ پڑھانے کی کوشش کریں، یہ ایک ضروری کام ہے جس پہ محنت کرنے کی۔ دوسری چیز، ایک اور کام جس پہ کرنا ہے، وہ یہ کہ اس ملک کے اندر جو یونیورسٹیاں تعلیمی ادارے ہیں، وہاں اپنے قابل بچوں کو لیکچرر بنانے کی کوشش کریں، وہاں اونچے عہدوں تک پہنچانے کی کوشش کریں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس وقت تعلیم گاہوں میں مخصوص ذہنیت کے لوگوں کو داخل کر کے وہاں سے پوری قوم کے ذہن کو کنٹرول کرنے کا کام کیا جا رہا ہے۔ یہاں اگر ہم نے میدان چھوڑا، ہم سڑکوں پہ چاہے جتنا واویلا کر لیں۔ اسی لیے ہم یہ کہتے ہیں، وہ تنظیمیں جو سڑکوں پہ لوگوں کو نکالنے کی باتیں کرتی ہیں، ہم ان کو پیغام دیتے ہیں سڑکوں پہ نکلنے کے بجائے ان سڑکوں پہ نکلنے والوں کے دماغ کو کنٹرول کرنے والے ذہن قوم کو دینے کی کوشش کرو۔ تعلیم پہ محنت کرو کہ اس تعلیم کے ذریعے اس قوم کے ذہن پہ کنٹرول ہوتا ہے۔ اور ہم یہ نہیں کہتے کہ صرف اپنی بات کہو، ہم یہ کہتے ہیں انصاف کی بات کرنے کی کوشش کرو۔ اور جب تعلیم گاہوں میں یہ سب کچھ ہوگا، تو یہیں سے پھر بات آگے بڑھے گی، حکومت کے ہر شعبے کے اندر مسلمانوں کی برابر نمائندگی ہو، ہر جگہ مسلمانوں کے حقوق کا تحفظ کرنے والے ہوں۔ اس بات کا خاص طور پہ خیال رکھیں۔ اور میں یہ کہوں، ہم واضح الفاظ میں کہہ رہے ہیں، اس ملک کی غیر مسلم آبادی کے سامنے کہہ رہے ہیں، ہم اس سب پر کام کریں گے، اس لیے نہیں کہ آپ کا حق ہمیں مارنا ہے،
ہم اس لیے کریں گے کہ کوئی ہمارا حق مارنا چاہتا ہے، ہم اپنے حقوق کا تحفظ چاہتے ہیں۔ تاریخ میں ہم نے تم نے دیکھا ہے، ہم نے تمہارے حقوق مارے نہیں، اور ہمیں اسلام اس بات کا حکم دیتا ہے کہ دشمن کے ساتھ بھی انصاف کا معاملہ کرو۔ آپ کو تو ہم نے اس درجے میں رکھا نہیں کہ آپ کے ساتھ ناانصافی کرے، لیکن ہم یہی کہیں گے کہ ہم انصاف کی بات کرنے کے لیے کھلے عام بات کرو، کھلے عام تعلیم کا پرچار کرو، حکومتی محکمہ جات میں اپنی نمائندگی کی کھلے عام بات کرو، کوئی خفیہ منصوبہ بندی کی بات نہیں۔ اور یہ بھی صاف کہو ہم کسی کی حق تلفی نہیں کریں گے، ہم اپنے حقوق کی مانگ کریں گے، اپنے حقوق کا تحفظ کریں گے۔ ہمارا اس سے تعلق کس قسم کا ہے؟ میرے بھائیو، تعلقات ہموار کرنے کی کوشش کرو۔ اس ملک کی غیر مسلم آبادی میں آج بھی آپ کی جنگ بہت سارے لوگ لڑ رہے ہیں، قبل اس کے کہ وہ دور آئے کہ آپ کے حق میں کوئی آواز نہ اٹھے، اس سے پہلے تدارک کر لینے کی کوشش کرو۔ اور آخری بات میں یہ کہنا چاہوں گا، جو حکومت کے ذمہ دار ہیں، جو حکومت کے ذمہ دار کسی بھی سطح پر ذمہ دار ہوں، ہم یہ پیغام دینا چاہتے ہیں، ملک کی ترقی سماج کے کسی طبقے کے حقوق چھین کر نہیں کی جاتی، سماج کے ہر طبقے کو اس کا حق دے کر ملک ترقی کیا کرتا ہے۔ تمہارے قانونوں سے اگر عوام کے اندر اپنی حق تلفی کا احساس پیدا ہو رہا ہے، یہ محرومی کا احساس ہے، اور محرومی کا احساس اکثر جرائم پیشہ ذہن کو جنم دیتا ہے، اور جرائم پیشہ ذہن جس سماج میں پیدا ہو جائے پھر وہ سماج تباہ ہو برباد ہو جاتا ہے۔ تم احسان مانو کہ اس ملک کا مسلمان اتنے برے حالات کے باوجود اپنے نوجوانوں کو بگاڑ کے راستے کی طرف جانے سے روکتا ہے، انہیں سمجھاتا ہے، سنبھالتا ہے۔ اللہ نہ کرے اگر کسی دن اس پوری مسلم آبادی کا اعتماد حکومت پر سے اڑ گیا، یہاں کی عدلیہ پر سے اڑ گیا، یہاں کی انتظامیہ پر سے اڑ گیا، اور یہ لوگ اگر اپنے فیصلے خود کرنے لگے تو یہ ملک میدان جنگ بن جائے گا، اور اس میں صرف مسلمان کا نقصان نہیں ہوگا، اس پورے ملک کے باشندوں کا نقصان ہوگا۔ ہم وہ ملک دیکھنا نہیں چاہتے، وہ صورتحال دیکھنا نہیں چاہتے، اس لیے ہم یہ درخواست کر رہے ہیں، آج بھی ہم درخواست کر رہے ہیں۔ حالانکہ کہا جاتا ہے حقوق مانگے نہیں جاتے، چھینے جاتے ہیں، لیکن ہم آپ سے یہ کہنا چاہتے ہیں، مسلمانوں کے ساتھ یہ بات ہونی چاہیے کہ ان کے اندر اعتماد بحال ہونا چاہیے، حق تلفی کی بات ان کی نہیں ہونی چاہیے۔ اگر ان کے اندر حقوق سے محرومی کا احساس پیدا ہوا، یاد رکھو ملک ہی نہیں معمولی سے معمولی کام کے اندر بھی تعمیر بہت مشکل ہوتی ہے، تخریب بہت آسان ہوتی ہے، تخریب بڑی جلد ہو جاتی ہے، پھر سے تعمیر کرنا بہت مشکل ہے۔ ملک جہاں کھڑا ہے وہاں سے بہت آگے جائے گا، اور اس ملک کے اندر اگر موقع برابر کا ملے گا پھر سے ایک نہیں 10 اے پی جے عبد الکلام اس ملک کو ملیں گے، لیکن اگر مسلمانوں کو پیچھے ڈھکیلنے کی کوشش کی گئی، اللہ نہ کرے یہ ملک کیا حالات دیکھے گا، ہم اندازہ نہیں لگا سکتے، ہم کہہ نہیں سکتے، لیکن اتنا جانتے ہیں کہ محرومی نفرت اور ناراضگی کا جذبہ پیدا کرتی ہے، اور جہاں نفرتیں جنم لیتی ہیں وہاں ترقی کے خواب چکنا چور ہو جایا کرتے ہیں۔ میں زیادہ کچھ نہیں کہنا چاہتا، بات لمبی ہوئی، لیکن سچ کہوں تو دل کے اندر ابھی بھی یہ احساس ہے کہ شاید میں نے پوری بات آپ کے سامنے نہیں رکھی ہے، میں نے کوشش کی کہ کچھ ادھر کی کچھ
ادھر کی ملک کی موجودہ صورتحال کے تناظر میں باتیں رکھوں۔ کچھ باتیں عوام الناس کے لیے تھیں، کچھ باتیں ذمہ داروں کے لیے تھیں، کچھ باتیں اس ملک کی غیر مسلموں کے لیے تھیں، اور کچھ باتیں اس ملک کے حکمران طبقے کے لیے تھیں۔ یہ ہماری گزارشات بھی ہیں، یہ ہمارا مطالبہ بھی ہے، اور پورے حق کے ساتھ مطالبہ ہے۔ کوئی ہم آپ سے بھیک نہیں مانگ رہے، ہم اپنا حق مانگ رہے ہیں، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری یہ آواز خالص یہ ملک کے مفاد میں اٹھنے والی آواز، ہمارا ایک ایک جملہ ہم نے اس ملک کے مستقبل کو ذہن میں رکھ کر بات کی ہے۔ ہمیں پورا یقین ہے کہ ہماری یہ باتیں ملک کی تعمیر میں کام آئیں گی، ملک کی تخریب کی طرف نہیں جائیں گی۔ اور اللہ سے ہماری یہی دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم اور آپ کو اسی انداز سے سوچنے، اسی انداز سے عمل کرنے، اور اسی انداز سے جینے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں سب کے لیے مفید بن کر جینے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔